औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शुरू करेंगे 43 आयत से। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तक़रबू, ना तुम करीब जाओ, सलाता नमाज के, व अंतुम इस हाल में कि हो तुम सुकारा नशे की हालत में, हत्ता यहाँ तक कि तालमू तुम जान लो, मा तक़ूलूना जो तुम कहते हो, वला जुनुबन और ना कोई जनाबत की हालत में जाए नमाज पढ़े, इल्ला मगर वो जो आबिरिस सबीली जो कि मस्जिद के रास्ते जिसे भी गुजरना मकसूद हो, हत्ता यहाँ तक के तसिलू ये कि तुम गुसल कर लो, व इन कुन तुम और अगर हो तुम मर्जन मर्जा मरीज़ और अला सफ़रिन या हो तुम सफ़र में, औ जा अहदुम मिनकुम और आ जाए तुम में से किसी एक को मिनल गायती कज़ाए हाजत आ जाए, औ लामस्तुमुन निसा या तुमने छुआ हो अपनी बीवियों को, फलम पस ना तजिदू तुम पाओ मा अन पानी, फ़तयम्ममू पस तुम तयम्मुम कर लो, सईदन तय्यिबन पाकीज़ा मट्टी से, फ़मसहू पस तुम मसा करो, बिवुजूहिकुम अपने चेहरे का, व अयदीकुम और अपने हाथों का, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला काना है अफ़ुवन गफ़ूरा मुआफ़ करने वाला और बख्शने वाला। यानी यहाँ पर बताया गया जब शराब मुकम्मल तौर पर हराम नहीं हुई थी तो यहाँ पर नमाज की नशे की हालत में शराब पीकर नमाज पढ़ने की ममानियत का हुक्म आया कि उस हालत में जिस हालत में शराब पियो तो फिर नमाज ना पढ़ो, क्योंकि नशे की हालत में इंसान को नहीं पता होता वो क्या बोल रहा है। तो इसलिए ये हुक्म दिया गया कि जब तुम नशे की हालत में हो यानी शराब पी हुई हो तो उस वक्त तुम नमाज के करीब ना जाओ। जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि शराब की हुर्मत जो है वो चूँकि अरब की घुट्टी में पड़ी हुई थी, इसलिए एकदम से शराब को हराम नहीं करार किया गया, बल्कि पहले उसकी नुकसान को नफ़े से ज़्यादा बताया गया कि इसका नुकसान जो है वो ज़्यादा है। फिर उसको नमाज के वक्त उसकी ममानियत की गई, फिर इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता करते करते शराब मुकम्मल तौर पर हराम की गई, जो कि बिल्कुल इंसानी फितरत के ऐन मुताबिक है कि कोई भी आदत छुड़वानी हो तो एकदम से नहीं छुड़वाई जाती बल्कि थोड़ी थोड़ी करके छुड़वाई जाती है। इसलिए ये हुक्म इस वक्त दिया गया था कि अभी शराब की हुर्मत नाजिल नहीं हुई थी। चुनांचे एक दावत में शराब नोशी के बाद जब नमाज के लिए खड़े हुए सहाबा तो नशे में कुरान के अल्फाज भी इमाम साहब गलत पढ़ गए, जिस पर यह आयत नाजिल हुई कि नशे की हालत में नमाज ना पढ़ा करो। और दूसरे ये कि जब जनाबत की हालत में हो तब भी नमाज नहीं पढ़ना, और ये है कि जनाबत की हालत में या नापाकी की हालत में अगर कोई मस्जिद में से गुज़र के कहीं जाना चाहता है तो वो गुज़र सकता है, क्योंकि सहाबा कराम के जो घर थे वो इस तरह थे कि मस्जिद नबवी के दरवाजे से ही गुज़र कर घरों में जाया जाता था। तो इसलिए ये हुक्म दिया गया कि गुज़र के जा सकते हैं लेकिन नमाज नहीं पढ़ सकते यहाँ तक कि गुसल ना कर लिया जाए। और इसी तरह अगर कोई सफ़र में हो, मुसाफिर हो और या फिर कोई क़ज़ाए हाजत की ज़रूरत पेश आ गई हो या कोई मरीज़ हो तो फिर उसके लिए ये है कि सफ़र में जैसे पानी नहीं मिलता, अक्सर पानी नहीं मिलता था, और अगर कोई मरीज़ है और उसके लिए पानी से ज़्यादा नुकसान हो सकता है पानी इस्तेमाल करने से, तो तब ये है तयम्मुम करने की इजाज़त दी गई कि तयम्मुम पाक मट्टी से करो। तयम्मुम का तरीका ये है, और इसमें ये है कि तयम्मुम की इजाज़त दी गई है किन किन चीज़ों में। इसमें मुसाफिर के लिए है जिसको पानी ना मिले, बीमार के लिए इजाज़त दी गई है, और क़ज़ाए हाजत से आने वाला जिसको पानी ना मिले, बीवी से मुबाशरत करने वाला और उनको भी, यानी कि इस सूरत में भी मुबाशरत से भी पाकी के लिए अगर पानी ना मिले तो इसके लिए भी तयम्मुम की इजाज़त है। और तयम्मुम का तरीका ये कि एक ही मरतबा दोनों हाथ ज़मीन पर मार कर बारी बारी दोनों हाथ एक हाथ दूसरे कलाई तक पूरे बाजू तक फेरें और फिर दूसरा हाथ पहली वाली बाजू पर पूरा फेरें और मुंह पर भी इसी तरह फेर लें, और दोनों हथेलियों और चेहरे पर एक ही मरतबा मारना, यानी एक ही दफ़ा हाथों पे मट्टी लेकर हाथों पे हाथ जो है वो मट्टी पर मार के तो फिर अपने दोनों बाजू और चेहरे पर फेर लेने से ही इंसान पाक हो जाता है। और इसमें ये है कि अपने चेहरे का और हाथों का जो है बाजुओं का मसा कर लिया जाता है। अलम तारा इलल लज़ीना, क्या नहीं देखा आपने उन लोगों के लिए, ऊतू नसीबन जो दिए गए हिस्सा मिनल किताब में, यशतरून ज़लालता और वो ख़रीदते हैं गुमराही, व युरीदूना और चाहते हैं वो अन तज़िल्लु सबीला ये कि आपको भी गुमराह कर दें, यानी तुम्हें भी गुमराह कर दें। यानी ये बनी इसराइली का ही ज़िक्र है यहूदियों का कि उनको, वो अहले किताब हैं, उनको किताब में से हिस्सा दिया गया था लेकिन फिर भी वो गुमराही को ख़रीदते हैं। वल्लाहु आलम, और अल्लाह ताला जानता है बि आदाइकुम अपने दुश्मनों को, वकफ़ा बिल्लाही और काफ़ी है अल्लाह ताला वलियन उनका काफ़ी है अल्लाह ताला मददगार, वकफ़ा बिल्लाही नसीरा और काफ़ी है अल्लाह ताला ही मददगार।
یعنی اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کو، اپنے دشمنوں اور تمہارے دشمنوں کو خوب جانتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ جو ہے، اللہ تعالیٰ کا دوست ہونا ہی اور مددگار ہونا ہی کافی ہے مسلمانوں کے لیے۔ من الذین، ان لوگوں میں سے، ہادو، جو کہ یہودی ہیں، یحرفون، وہ بدل دیتے ہیں کلمہ، حروف کو، ام مواضعہ، ان کی جگہوں پر سے، یعنی قرآن پاک پڑھتے ہوئے جگہوں پر سے بدل دیتے ہیں، ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، سمعنا، ہم نے سنا، وعصینا، اور ہم نے نافرمانی کی، واسمع، اور ہم نے سنا، غیر مسمعی، اور ہم نے نہیں سنا، یعنی ہم نے ایسا سنا کہ جیسے ہم نے کچھ سنا ہی نہیں، ورائنا، اور وہ کہتے ہیں رائنا، یعنی ہمارے چرواہے، لیم، موڑ کر، بھی السناتہم، اپنی زبانوں کو، وطانن، اور وہ تانے دیتے ہیں، فی الدین، دین کے معاملے میں، یعنی جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی درس یا بیان مطلب دے رہے ہوتے تھے تو یہودی جو تھے ایک تو بار بار ان کو رائنا کہتے تھے، راجینا اصل لفظ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہماری بات سنیں، یا ہماری طرف رائنا ہوتا ہے ہماری طرف دیکھیے، تو وہ رائنا کہہ دیتے تھے زبان کو موڑ کے عین کے ساتھ، جس کا مطلب ہوتا ہے ہمارے چرواہے، تو اس طرح وہ ہر لفظوں کو بھی، قرآن پاک کو بھی غلط غلط طریقے سے پڑھتے تھے اور اس کے معنی بدل دیتے تھے۔ ولو انہم، اور اگر بے شک وہ، قالو کہتے، سمینا، ہم نے سنا، واطانا، اور ہم نے اطاعت کی، وسما، اور سنیں، ونظرنا، اور ہماری طرف دیکھیے، لکانا، تو یہ خیرن، بہتر ہوتا، لہم، ان کے لیے، واقوم، اور زیادہ سیدھا ہوتا، ولکن لعنہم اللہ، اور لیکن لعنت کی ان پر اللہ تعالیٰ نے، بکفرہم، ان کے کفر کے سبب، فلا یؤمنون، پس نہیں ایمان لاتے ان میں سے، الا قلیلا، مگر تھوڑے سے۔ یہ یہودیوں کی جو تھی بہت ہی تھوڑی تعداد جو تھی وہ ایمان لائی تھی، مشکل سے 10 یہودی بھی جو تھے وہ ایمان نہیں لائے تھے، تو اور وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے تھے کہ غلط غلط طریقوں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارتے تھے، تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ اگر وہ کہتے کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی اور آپ ہماری بات سنی اور ہماری طرف دیکھیے، تو یہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہوتا، لیکن انہوں نے غلط الفاظ استعمال کیے، جس کے باعث ان کو جو ہے سخت سزا دی جائے گی۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اوتوا الکتاب، یا ایھا الذین اوتوا الکتاب، اے وہ لوگوں جو دیے گئے کتاب، آمنو، تم ایمان لے آؤ، بما، اس پر، نزلنا، جو نازل کیا ہم نے، مصدقاً، تصدیق کرنے والا ہے، لما، اس کی، معکم، جو تمہارے پاس ہے، من قبل، اس سے قبل کے، ان نطمسا، ہم بگاڑ دیں، وجوہاً، چہروں کو، ونردوہا، اور ہم پھیر دیں، علی ادبارہا، ان کی پیٹھوں کی طرف، او نلعنہم، یا ہم لعنت کریں ان پر، کما، جیسا کہ، لعنا اصحاب السبت، ہم نے ہفتے کے دن والوں پر لعنت کی تھی، وکانا، اور ہے، امر اللہ، حکم اللہ تعالیٰ کا، مفعولاً، ہونے، پورا ہو کر، ہونے، رہنے والا، یعنی یہاں پر بھی اہل کتاب کو ہی بتایا جا رہا ہے کہ جو ہم نے نازل کیا ہے، یہودیوں سے ہی مخاطب ہیں کہ جو کچھ ہم نے اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے، یہ تمہارے پاس جو کتاب تھی، تورات تھی، انجیل تھی، اس کی تصدیق کرنے والا ہے، اور اس پر تم لوگ ایمان لے آؤ، قبل اس کے کہ ہم چہروں کو بگاڑ دیں، یا پھر ہم ان کو پیٹھوں کی طرف پھیر دیں، اور یا پھر ہم ایسے ان پر لعنت کریں، اللہ تعالیٰ لعنت کرے جیسے کہ ہفتے کے دن والوں پر لعنت کی گئی تھی، اور اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے وہ ہو کر رہنے والا ہے۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، لا یغفر، نہیں بخشے گا، ایشرکا، کہ شرک کیا جائے، بھی اس کا، ویغفر، اور بخش دے گا، ما دون ذالک، اس کے علاوہ جو بھی گناہ ہوں گے، یعنی اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اس میں کہ ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک ظلم عظیم ہے، یہ سورہ لقمان کی آیت میں ہے کہ بے شک شرک جو ہے بہت بڑا گناہ ہے، لمن یشاء، جس کو بھی چاہے گا، یعنی اللہ تعالیٰ اس کے علاوہ، شرک کے علاوہ گناہوں کو معاف کر دے گا جس کے لیے چاہے گا، ومن یشرک، اور جو کوئی شرک کرے گا، باللہ، اللہ تعالیٰ پر، فقد افترا، پس اس نے باندھا، اسمن عظیما، اس نے باندھا اللہ تعالیٰ پر بہت بڑا جھوٹ اور بہت بڑا گناہ۔ الم تارا الی الذین، کیا نہیں دیکھا تم نے ان لوگوں کی طرف، یزکون انفسہم، جو اپنے آپ کو پاکیزہ خیال کرتے ہیں، بل اللہ، بلکہ اللہ تعالیٰ ہی، یزکی، پاک کرتا ہے، من یشاء، جس کو چاہتا ہے، ولا یظلمون فتیلا، اور نہ کوئی بھی وہ ظلم کیے جائیں گے، فتیلہ، دھاگے برابر بھی۔ یہاں پر بھی یہودیوں کا جو ایک زوم تھا کہ ہم بہت اللہ تعالیٰ کے چہیتے ہیں، اور اپنے آپ کو یہی کہتے رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پاک کر دیا ہے اور ہم اللہ تعالیٰ کے چہیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی چاہتا ہے جس کو چاہے کہ پاک کرے اور گناہوں سے پاک کر دے، اور کسی پر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا، دھاگے برابر۔ فتیلہ جو ہے یہاں پر، فتیلہ فتیل سے ہے نکلا ہوا، کھجور کی گٹھلی کے کٹاؤ پر جو ایک دھاگے یا سوت کی طرح کا باریک دھاگا نکلا ہوتا ہے، اس کو کہا گیا ہے یہاں پر فتیلہ، یعنی کسی
پر بھی اس قدر باریک دھاگے برابر بھی اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کریں گے۔ انظر کیفا، دیکھیے کیسے یفترون علی اللہ الکذبہ، وہ گھڑتے ہیں جھوٹ اللہ تعالیٰ پر، وکفا اور کافی ہے بھی اسم مبینہ، کافی ہے ان کا یہ گناہ ان کے کھلا گناہ کرنے کے لیے، مطلب یہ بات جو ہے جو یہ جھوٹ گھڑتے ہیں اللہ تعالیٰ پر، یہ ان کے گناہ گار ہونے کے لیے ہی کافی ہے۔ تو یہ ہم ختم کرتے ہیں، 10 منٹ ہو گئے تو پھر انشاءاللہ آگے پڑھیں گے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔